अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कि होम्योपैथी तरीका इलाज इतना बेहतरीन तरीका इलाज होने के बावजूद अपनी अफादियत कहाँ पे खो रहा है। असल में बात यह है कि नए होम्योपैथ डॉक्टर जब केस लेते हैं तो वो सिर्फ केस टेक करते हैं, यानी कि जब मरीज़ आता है उनसे सिर्फ अलामात को कलेक्ट करते हैं और उसी पे दुआ की सिलेक्शन कर देते हैं। दोस्तों, यहाँ पे ही हमारी बुनियादी गलती शुरू होती है, जिसकी वजह से हम दुरुस्त दुआ तक नहीं पहुँच सकते। असल बात यह है कि जब मरीज़ अपनी अलामात बता रहा होता है और अलामात बताने के बाद हमने उन अलामात का एनालिसिस करना होता है, हमने दुरुस्त अलामात ढूंढनी होती हैं, मरीज़ से अगलवानी होती हैं, ताकि बीमारी की असल जड़ का पता चले, असल बुनियाद का पता चले कि कहाँ से बीमारी शुरू हुई और मरीज़ हमें क्या बताना चाह रहा है। क्योंकि मरीज़ सिंपल सी बातें करता है, जैसे कि आप महफिल पसंद करते हो, यानी कि मरीज़ हमें बताता है कि मुझे कंपनी डिज़ायर है, लेकिन हमने डिज़ायर फॉर कंपनी लिख लिया और इसी पे दुआ की सिलेक्शन कर दी। असल बात यह है कि हमने उसे दोबारा सवाल ही नहीं किया कि आपको कंपनी की डिज़ायर क्यों होती है। वो कहता है कि जब मैं अकेला होता हूँ तो मेरा दिल घबराता है, मुझे खौफ फील होता है। इसका मतलब है कि कंपनी की डिज़ायर नहीं है, उसे फियर ऑफ अलोन है। लेकिन यहाँ पे बात ख़त्म नहीं होती। हम उससे फिर पूछते हैं कि आपको तन्हाई में क्यों डर लगता है। वो कहता है कि डर मुझे उस वक्त लगता है तन्हाई में जब अंधेरा होता है। अब ये अलामत फियर ऑफ डार्क में तब्दील हो जाती है। अब हम दोबारा सवाल करते हैं कि आपको तन्हाई में अंधेरे में क्यों डर लगता है। वो कहता है कि मुझे ऐसी शक्लें नज़र आती हैं, ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जिनकी वजह से मैं डर जाता हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि असल बात यह है कि उसे फियर ऑफ ईवल है। अब कहाँ कॉमेडी डिज़ायर और कहाँ फियर ऑफ ईवल है। इसी तरीके से अगर हम किसी मरीज़ से पूछते हैं कि आपकी पसंदीदा चीज़ क्या है, मसला आप खाना क्या पसंद करते हैं, वो कहता है कि मुझे चाय पसंद है। आप डिज़ायर फॉर टी, जब हम उसे पूछते हैं कि आपको चाय क्यों पसंद है, वो कहता है कि चाय मुझे इसलिए पसंद है कि वो जिस्म को एनर्जी देती है। तो अब अलामत चेंज हो गई। अब डिज़ायर फॉर एनर्जेटिक। इसी तरीके से जब हमारे पास कोई मरीज़ आता है, अगर फीमेल हो, वो मेंसेस की प्रॉब्लम की जिक्र करती है कि डेट या तो नहीं आ रही या बहुत ज़्यादा आ रही है या उसे स्पॉट लगते हैं, तो हम उसी अलामत को लेकर तो दुआ को प्रिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं, जबकि हम
یہ پوچھتے ہی نہیں کہ آپ کو یہ مسئلہ جو شروع ہوا ہے اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے. کیا کوئی صدمہ ہوا تھا؟ کیا جسم بھیگ گیا تھا؟ پاؤں بھیگے تھے؟ کوئی ٹینشن ہوئی تھی؟ کوئی خوف فیل ہوا تھا؟ یا کوئی ایسا واقعہ رونما ہو گیا تھا جس کے بعد آپ کو یہ بیماری شروع ہوئی یا یہ مرض شروع ہوا؟ تو دوستو، جب تک ہم کسی بھی مرض کی جڑ تک نہیں جائیں گے، جب تک اس کی بنیاد کی طرف ہم نہیں بڑھیں گے، اس وقت تک ہم اس کا درست علاج نہیں کر سکیں گے. اس لیے مریض سے صرف کیس ٹیکنگ نہ کیا کریں، صرف علامات کی کلیکشن نہ کیا کریں. ایک دفعہ ڈاکٹر کینٹ نے اپنے چند شاگردوں سے بات کی کہ آپ یہ چند مریض بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے علامات کلیکٹ کریں، ان سے کیس ٹیکنگ کریں. تو وہ چند ڈاکٹر جو ہے کیس ٹیکنگ کر کے ڈاکٹر کینٹ کے پاس لے آئے. تو ڈاکٹر کینٹ نے جب ان کا وہ پیج دیکھا، کیس دیکھا، تو کہنے لگے یہ تو ایک ڈیٹا انٹری ہے، اس میں وہ چیز کہاں ہے، وہ علامت کہاں ہے جس کی بنیاد پر ہم نے علاج کرنا ہے. تو دوستو، صرف ڈیٹا انٹری کرنے کی ضرورت نہیں، ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمیں کون سی علامات چاہیے علاج کے لیے. اور جب تک ہم درست علامات تک نہیں پہنچیں گے، تب تک ہم درست دعا تک نہیں پہنچیں گے. اور جب تک درست دعا تک نہیں پہنچیں گے، اس وقت تک ہم مریض کو صحت کاملہ نہیں عطا کر سکتے. یہ ایک چھوٹی سی بات ہے جس کی بنیاد پر ہومیوپیتھی کی پوری عمارت کھڑی ہے. اگر یہاں پہ ہی ہم بنیاد پہ ہی غلطی کر دیں گے تو چاہے ہم کیس کو ریپٹرائز کر لیں، چاہے ہم اپنے فن کا مظاہرہ کرنا چاہیں، جتنے مرضی زیرک ہوں، ہمیں ہومیوپیتھی ادویات پر جتنا مرضی عبور حاصل ہو، ہم درست دعا تک نہیں پہنچ سکتے اور مریض کو درست نہیں کر سکتے. دوستو، آج کا یہی ٹاپک تھا، ٹرو علامات، ٹرو سمٹم، درست علامات، کلیئر علامات. یہ ہمارا ٹاپک تھا. امید ہے کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آ چکا ہوگا، اور بنیادی طور پر ہم جو غلطی کرتے ہیں، آئندہ کوشش کریں گے کہ ہم کیس کو زیادہ سے زیادہ انالیسس کریں، ان کا کیس کو زیادہ سے زیادہ پروو کریں، مریض سے علامات اگلوائیں. یہی ڈاکٹر کا فن ہے، یہی فن ہومیوپیتھی ہے، یہی کیس ٹیکنگ کا فن ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک کریں. اور اگر آپ کوئی کمنٹس کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو پہ کمنٹس کیا کریں تاکہ ہمارے ویڈیو بنانے میں یا سمجھانے میں کوئی غلطی رہ گئی ہو تو ہم اپنی غلطی کو درست کریں اور درست ہومیوپیتھی کی طرف سفر شروع کریں. اللہ حافظ. اللہ نگہباں.